یقین جانیے یہ ہمارا مستقبل ہے، اگر ان بچوں کا حوصلہ ہم اسی طرح بڑھاتے رہیں تو انشاءاللہ مولا کے کرم سے یہ ترقی کریں گے آگے راہ میں۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب ہلال مہدی نوگانوی سے، وہ تشریف لائیں۔ ستم سے کہتا ہے یہ مسکرانا سردر کا، ہم نے کر دیا اعلان فتح سرور کا، کہ ہم نے کر دیا اور ہماری پیاس کا ہر کی سمندر کا، اتر کے رہ گیا چہرہ ہر کے سمندر کا۔ عظمت محمد والے محمد پر بلند تر صلوات پڑھیں۔ چالیس سوال پیش کرتا ہوں اور خاص دیکھیں حضرات آگے تشریف لے۔ خوشبو سے معطر ذرا انفاس تو کر لوں، خوشبو سے معطر ذرا ٹہر مد ہتے آپاس تو کر لوں اور بخشش کی سند حشر میں بن جائے گی بے شک، بخشش کی سند حشر میں غازی کی سنا زینت خرتاس تو کر لوں، غازی کی سنا زینت خرتاس تو کر لوں۔ دیکھیے حضرات دامن وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے صرف چار مثال پیش کرتا ہوں آخری بطور خاص سماعت کے اندر۔ عظمت محمد والے محمد پر بلند تر صلوات پڑھیں۔ اذن حق ہو تو امڑتے ہوئے افکار لکھوں،
قیدی لکھوں اور ظلم کا دربار لکھوں، ایک قیدی لکھوں ہو کے حیران دربار مورخ نے کہا، ہو کے کشمکش میں ہوں کسے آج میں بیمار لکھوں، کشمکش میں ہوں کسے آج میں بیمار لکھوں، عظمت محمد والے محمد